ہائے قربان جاؤں میرے نبی کی سنت پہ، اللہ اکبر۔ ایسے ایسے اعمال دیے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم نے، ایسے ایسے اعمال دیے ہیں، آج ہم وہ بلا بیٹھے ہیں، تبھی تو پریشان ہیں نا۔ ایک سیکیورٹی گارڈ رکھتے ہیں حفاظت کے لیے، لیکن رات کو وضو کر کے نہیں سوتے۔ حدیث کا مفہوم ہے، ایک بندہ وضو کر کے سوئے، ذکر اذکار کر کے سوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ایک فرشتہ عطا فرماتے ہیں جو ساری رات اس بندے کی حفاظت کرتا ہے۔ صرف حفاظت نہیں کرتا، اس کے لیے دعا بھی کرتا ہے۔ دیکھیں نا، سیکیورٹی گارڈ کا یقین بنا ہوا ہے، لیکن یہ جو اللہ کے نبی نے اعمال بتائے ہیں، کبھی کر کے دیکھے میرے دوستو۔ اسباب اپنانے ہیں، لیکن میرے نبی کے اعمال بھی تو اپناؤ، میرے نبی کی سیرت تو اپناؤ۔ ساری رات وہ فرشتہ مغفرت کی دعا کرتا ہے، کبھی سیکیورٹی گارڈ آپ کے لیے دعا کرے گا؟ اللہ اکبر۔ دیکھیں میرے نبی کا، میرے نبی کے احسانات، ایسے ایسے اعمال دیے، کر کے دیکھیں۔ وضو کر کے سوئیں، ذکر اذکار کر کے سوئیں، اور حفاظت دیکھیں۔